अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं अर्तगल ऑनलाइन। जी दोस्तों, बहुत सारे दोस्त जब मैं ग्रुप में ये पोस्ट लगा देता हूँ कि कामयाब जवान की तरफ से एक ऐसा सिस्टम लॉन्च हो चुका है जिसको कहते हैं प्राइम मिनिस्टर कामयाब जवान नेशनल यूथ डेवलपमेंट प्रोग्राम। अब ये प्रोग्राम क्या है और इसके कौन कौन से फ़वाइद हैं, कौन कौन से स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं और इसकी अप्लाई हम किस तरह करें और क्या क्या डॉक्यूमेंट जो हैं वो दरकार हैं, आप लोगों को मैं बताता चलूँ स्टेप बाय स्टेप कि ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें नौजवानों को जो है ना बाकिरदार बनाने बाइख्तियार बनाने के लिए ये आगाज़ कर दिया है कि हमारे जवान जो इस हालत में जो इन मिसाल के तौर पर बेरोज़गारी में वो नशे के आदी होते हैं, उसके पास कोई वसीला नहीं होता, कोई सिस्टम नहीं होता कि वो अपनी ज़िंदगी को रन करे या कोई ऐसा रोज़गार स्टार्ट करे क्योंकि उसके पास स्किल्स नहीं होते। तो तमाम पढ़े लिखे जवानों को जो बेरोज़गार हैं, घरों इलाकों में घूमते हैं बेरोज़गार और बेरोज़गार की वजह से तंग आके ख़ुदकशियाँ करते हैं या कोई और ऐसा काम शुरू कर देते हैं जो माशरे में बुराई की तरफ लेके जाए उसको। तो उन सब को कंट्रोल करने के लिए इमरान खान ने ये प्रोग्राम स्टार्ट किया है। कामयाब जवान प्रोग्राम एक ऐसा सिस्टम लॉन्च कर रहा है जिसमें हर नौजवान को मुफ्त दाखिला मिलेगा इसमें, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, ठीक है। मुफ्त कोर्सेज होंगे, बाइज़्ज़त रोज़गार होगा और इसके बाद जब आप लोग 3 महीने का या 6 महीने का कोर्स इसमें कंप्लीट कर देते हैं बिल्कुल फ्री, तो इसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा और वो सर्टिफिकेट हर जगह पे क्या होगा, तस्लीम शुदा होगा, यानी माना हुआ सर्टिफिकेट होगा, ठीक है। आप किसी दूसरी जगह अप्लाई करते हैं तो आपका ये सर्टिफिकेट भी काम आएगा। तो इसमें बहुत सारे कोर्सेज़ हैं, बहुत सारे ट्रेड्स हैं जिसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों के नज़दीकी इलाके जिस तरह बनू हो गया, लक्की हो गया, इस्लामाबाद, पेशावर, पूरे पाकिस्तान में इसके बहुत सारे ब्रांचेस हैं और 31 जनवरी जो है इसकी लास्ट डेट है। इसके लिए अगर आपने अप्लाई करना है तो आप 2 तरीक़ों से अप्लाई कर सकते हैं। एक तो इसका फॉर्म है जो आप ऑफ़लाइन तरीके से फ़िल करके किसी भी नज़दीकी यूनिवर्सिटी या इसके नेशनल वोकेशनल ट्रेनिंग में जाकर फ़िल करके वहाँ पे जमा करवा सकते हैं, ठीक है। ये तो पहला तरीका हो गया और दूसरा तरीका ये है कि आप अप्लाई ऑनलाइन करें, यानी ऑनलाइन इसका वेबसाइट मौजूद है, उस वेबसाइट पे जाके आप लोग क्या कर ले अपना ऑनलाइन अप्लाई फ़िल करके फॉर्म फ़िल करके सबमिट कर दें। तो वो आप लोगों को बज़रिया एसएमएस या बज़रिया कॉल आपको बता देंगे कि आपका कोर्स शेड्यूल क्या है, आपने कब आना है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने साथ लाने हैं। तो ये तो था थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ़। अब इसमें जो है ना बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिस तरह आप कहते हैं कि मोबाइल डेवलपमेंट हो गया, ये भी आप लोगों को सिखा सकते हैं ये इस प्रोग्राम से, ठीक है। मोबाइल डेवलपमेंट के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी हो गया, रोबोटिक्स, इनमें इतने ज़्यादा कोर्सेज़ हैं कि आप लोग हैरान हो जाएंगे। और वो दूसरी बात हैरान होने वाली ये है कि ये बिल्कुल मुफ्त है, आपको दाखिला भी मुफ्त मिलेगा, कोर्स भी मुफ्त करवाएंगे ये लोग और खाना पीना रिहाइश कुछ ऐसे जो मिसाल के तौर पर जिसकी लोकेशन दूर की हो तो उन लोगों को फ्री रिहाइश और खाना पीने का सिस्टम भी वहाँ पे होगा। तो इसका ज़्यादातर ड्यूरेशन जो है वो 3 मंथ या 6 मंथ है। तो 3 मंथ या 6 मंथ कोई ऐसा अरसा नहीं है। इसमें जितने भी बेरोज़गार लोग हैं वो इस प्रोग्राम से बखूबी फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन अगर वो करना चाहे। अब इसकी अप्लाई आपने किस तरह करनी है, सबसे पहले आप गूगल में जाएं, ठीक है, और गूगल में आप लिख ले नाउ टेक, ठीक है, ये पहला वाला आ गया, यहाँ आपने क्लिक कर देना है। ऑनलाइन अप्लाई अगर आप मोबाइल से करते हैं तो इसमें थोड़ा आपको मसला होगा क्योंकि मोबाइल का ब्राउज़र इसको लॉन्च नहीं करता कभी कभी। तो बहुत सारे दोस्तों को मसला होता है कि यार ये तो अप्लाई नहीं हो रही। तो इस वजह से अगर आपने करना है तो आपने मोबाइल के ज़रिए अगर करना है तो आप इस चीज़ के लिए ध्यान रखें कि कभी कभार इसमें मसला आ सकता है। अप्लाई करते वक्त आपने यहाँ पे ये जो पहला जो वेबसाइट आ गया नाउटेक का, आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। मैंने क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद इस वेबसाइट का मेन इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल जाएगा थोड़ा लोडिंग करने के बाद।
اور یہاں پہ یہ اس کا مکمل آفیشیل اشتہار ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ فیک ہوتے ہیں یہ، لیکن یہ فیک نہیں، حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے. یہاں پہ مکمل ڈیٹیل لکھی ہوئی ہیں. ملک کے بر کے 1000 سے زائد معیاری یونیورسٹی، یعنی 1000 سے زائد معیاری یونیورسٹی اس میں شامل ہیں. 150 سے زیادہ ہائی ٹیک اور 100 سے زیادہ کنونشنل کورسز بھی داخلے کا اجرا کیا جا رہا ہے. تو یہ جو ہے نا تقریباً 60,000 سے زیادہ لوگوں کو جو ہے نا کورسز فراہم کروائیں گے 3 مہینے کے اور 6 مہینے کے، ٹھیک ہے، جس میں بہت سارے ویب ڈیزائننگ کے ہو گئے، گرافک ڈیزائننگ کے ہو گئے. تو یہاں پہ کیا ہے، کہتے ہیں داخلہ فارم مندرجہ ذیل ویب سائٹ پر آن لائن داخلہ فارم جمع کروائے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں سے آپ اپنی اپلائی 2 طریقے سے کر سکتے ہیں. کامیاب جوان پہ جا کے بھی کر سکتے ہیں، اور نیچے جو دوسرا نوٹیک کا ہے جس پہ ہم ابھی آئے ہیں اس پہ بھی کر سکتے ہیں. 31 تاریخ جو ہے نا لاسٹ ڈیٹ ہے اس کے. تو اب ہم نے کیا کرنا، اس کو سکپ کر دینا ہے. یہاں پہ اپلائی فار 3rd بیچ آف پرائم منسٹر ہنرمند پروگرام. تو یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، اس لنک پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. یہ پہلا لنک ہے جس پہ آپ لوگ آن لائن اپلائی کریں گے. اور دوسرا یہ والا یہاں پہ اگر آپ کرتے ہیں اس والے پہ، تو یہ یہاں سے آپ کا فارم ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. وہ فارم آپ لوگ فل کر کے کسی نزدیکی انسٹیٹیوٹ میں جمع کروا کے آپ اپنا ایڈمیشن لے سکتے ہیں اس پروگرام کے لیے. تو ابھی ہم جاتے ہیں آن لائن اپلائی پر کلک کر دیتے ہیں. اور آن لائن اپلائی پر کلک کرنے کے بعد ہنرمند پروگرام کا جو مین اپلیکیشن فارم ہے جس کو ہم نے آن لائن فل کرنا ہے وہ آ جائے گا. جیسے ہی وہ فارم آپ لوگوں کے ساتھ سامنے آ جائے گا تو پھر میں اس کا طریقہ کار آپ لوگوں کو بتاؤں. تو موبائل میں اکثر یہ ویب سائٹ کھلتا نہیں ہے، آپ لوگوں کو یہ والا مسئلہ ضرور آئے گا، ٹھیک ہے. تو ایسے افراد جو کہتے ہیں کہ ہم موبائل سے اپلائی نہیں کر سکتے، تو وہ ہمارے ساتھ آن لائن اپلائی میں آپ لوگوں کو مسئلہ درپیش ہو سکتا ہے. ایسے لوگ جو آن لائن اپلائی سے قاصر ہیں، یعنی موبائل پہ ان کو مسئلہ آ رہا ہے، تو وہ ہمارے ہیلپ لائن نمبر 0330 53 21 135 پر رابطہ کر کے اپنا آن لائن اپلائی کروا سکتے ہیں، وہ بھی صرف 5 منٹ کے اندر اندر، ٹھیک ہے. تو اپلائی کے لیے آپ نے کیا بھیجنا ہوگا، اپنے سارے ڈاکومنٹس بھیجنے ہوں گے. شناختی کارڈ، فرنٹ بیک تصویر بھیجنی ہوگی. جس کورس کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس کورس کا نام آپ نے بھیجنا ہوگا، اور اس کے بعد اپنا ایک تصویر بھیجنا ہوگا، ٹھیک ہے. اور جو سنٹر آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، جہاں پہ جانا چاہتے ہیں، وہ سنٹر آپ نے ہمیں بتانا ہوگا، ٹھیک ہے. تو بہت سے لوڈنگ کرنے کے بعد یہ اپلیکیشن فارم جو ہیں ابھی میرے خیال میں اوپن ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. آپ لوگ اگر اس طرح انتظار کر سکتے ہیں تو آپ لوگوں کے سامنے یہ والا اپلیکیشن فارم اوپن ہو جائے گا. پھر آپ ایزیلی اس کی اپلیکیشن فارم کے ذریعے اپلائی کر سکتے ہیں. تو لوڈنگ کرنے کے بعد یہ آپ لوگوں کے سامنے فارم جو ہے نا آ گیا ہے. تو اس فارم کو آپ سبمٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ اپنا ڈسٹرکٹ سلیکٹ کرنا ہے، ڈومیسائل سلیکٹ کرنا ہے، فل نیم لکھنا ہے. سمپل سا فارم ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ لوگ یہ فل نہیں کر سکتے. ماشاءاللہ سب لوگ جو ہے نا ایجوکیٹڈ ہیں. تو یہاں پہ اپنا ایجوکیشن لیول آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. مثال کے طور پر سب سے پہلے آپ نے SSC سلیکٹ کرنا ہے، کون سے انسٹیٹیوٹ سے کیا ہے، انسٹیٹیوٹ کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ ڈکلیریشن ڈیٹ ہو گیا وہ لکھنا ہے. تو یہاں پہ ایڈ ریکارڈ پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے دوسرا فارم آئے گا HSSC کا. تو اس طرح آپ نے اس طرح کر کے سارا ایجوکیشن ایڈ کرنا ہے. اگر آپ کا ایکسپیرینس ہے تو وہ ایڈ کر دیں، ایکسپیرینس نہیں ہے تو نیل چھوڑ دیں. تو ایکسپیرینس ایڈ کرنے کے بعد آپ سے ٹیسٹ انفارمیشن لیں گے ٹریڈ کے بارے میں کہ کون سا ٹریڈ آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں. پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ کون سے ضلع میں آپ ٹریننگ حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو میں مثال کے طور پر اسلام آباد جو ہے نا یہاں پہ لکھ رہا ہوں، یا پھر میں جس علاقے سے ہوں لکی مروت میں لکھ رہا ہوں. ٹھیک طرح کے کورسز جو ہیں وہ شامل ہیں. اکاؤنٹنگ ہو گیا، کمپیوٹر اپلیکیشنز ہو گیا، سرٹیفکیٹ ان آفس ہو گیا. تو اس میں کوئی ایک سلیکٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے. انسٹیٹیوٹ کا نام ہو گیا یونیورسٹی آف لکی مروت، ٹھیک ہے. تو یہ پہلا پریفرنس ہے. دوسرا کیا ہے، دوسرا میں نے لکھ لیا بنو، ٹھیک ہے. میں دوسرا کورس کہاں کرنا چاہتا ہوں، بنو کرنا چاہتا ہوں. بنو میں یہ والے جو ہے نا اس میں بنو میں بہت زیادہ ہیں. آپ کسی بھی ٹریڈ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. بیوٹیفیکیشن ہو گیا. تو میں یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں انڈسٹریل الیکٹریشین، ٹھیک ہے. یہ میں نے کر دیا. یہاں پہ میں انسٹیٹیوٹ سلیکٹ کرتا ہوں، بنو پولی ٹیکنک انسٹیٹیوٹ. تو میں نے یہ کلک کر دیا. یہاں پہ آپ اپنا تصویر اٹیچ کر دیں. تصویر اٹیچ کرنے کے بعد اگر آپ حافظ قرآن ہیں تو یس پہ کلک کر دیں، نہیں ہے تو نو پہ کلک کر دیں. آپ اسپورٹس مین ہیں تو یس پہ کلک کر دیں، نہیں ہے تو نو پہ کلک کر دیں. آپ ڈسیبل ہیں تو یس پہ کلک کر دیں، نہیں ہے تو نو پہ کلک کر دیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ
سارا اپلیکیشن فل کرنے کے بعد یہ والا آپشن جو ہے یہ انیبل ہو جائے گا سیو، اور سیو ریکارڈ پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے اسکرین پہ آ جائے گا تھینک یو فار اپلائنگ، تو وہ آپ نے اسکرین شاٹ لے کے اپنے ساتھ رکھنا ہے، اور موبائل نمبر سارا ڈیٹا آپ نے پہلے ہی درج کیا ہوگا۔ تو یہ سمپل سا طریقہ ہے جس کے لیے آپ اپنے موبائل سے آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی بھی وجہ سے آپ اپلائی سے قاصر ہیں تو ہمارے ہیلپ لائن نمبر 0330 53 21 135 پر رابطہ کر کے آپ اس کی اپلائی ہم سے کروا سکتے ہیں۔ شکریہ۔